السلام علیکم میری پیاری بہنوں، کیا حال ہے آپ سب کا؟ آج میں کڑی بنا رہی ہوں اور میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں کس طرح کڑی بنا. سب سے پہلے میں نے آئل ڈالا ہے اور پیاز ڈالے ہیں، اور پیاز کو میں تھوڑا سا سافٹ کروں گی. اور اس کے بعد میں اس میں ادرک لہسن ڈال کے ادرک لہسن کو تھوڑا سا گولڈن براؤن. اب میں اس میں مسالے شامل کروں گی. سب سے پہلے ڈالوں گی میں کٹی ہوئی پسی ہوئی لال مرچ پاؤڈر، اس کے بعد ڈالوں گی میں تھوڑی سی کٹی ہوئی لال مرچ، اس کے بعد میں اس میں ہلدی شامل کروں گی. اس کے بعد میں اس میں سوکا دھنیا ڈالوں گی تھوڑا سا پسا ہوا، اور اس میں میں ٹیسٹ کے مطابق نمک ڈال رہی ہوں. اب میں اس کو اچھی طرح سے مکس کروں گی مسالے کو، اور پھر میں اس میں دہی اور دہی میں بیسن گولا ہوا وہ میں شامل کر دوں گی اس کو. اب میں اس کے بعد اس کو کڑی کو تیز آنچ پہ بغیر ڈھکن دیے اس کو پکاؤں گی، اور اس کو اس وقت تک پکانا ہے جب تک کہ وہ تھک نہیں ہو جائے. اور جب کڑی تھک ہو جائے تھوڑی سی، تو اس میں آپ نے گرم مسالہ شامل کر دینا ہے. اور جب تک کڑی بنتی ہے اس وقت تک میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں پکوڑے میں کیا شامل کرتی ہوں. اس کو میں ابلنے کے لیے رکھ دوں گی. یہ اب اس میں چمچہ ہلانے کی ضرورت نہیں ہے، ہلکی آنچ پہ پکتا رہے گا اب. اور میں پکوڑا کا تیار کر لیتی ہوں. یہ میں آلو کاٹ رہی ہوں، اور اس میں میں ڈالوں گی آلو، ہرے پیاز، پیاز ڈالوں گی اس میں، اور ہری مرچ ڈالوں گی. ویسے میں اپنے پکوڑوں میں پالک بھی شامل کرتی ہوں، لیکن آج ہمارے گھر میں پالک نہیں ہے اور آج اتوار ہے اور یہاں پہ ساری دکانیں بند ہوتی ہیں، اس لیے میں پالک شامل نہیں کر رہی ہوں. اب میں اس میں ڈالوں گی سابت سکا دھنیا اور کٹی ہوئی لال مرچ، لال مرچ کا پاؤڈر، نمک، اور اس میں ڈالوں گی اور سکا دھنیا اور گرم مسالہ. اور یہ میرا بیٹر تیار ہو گیا ہے بیسن کا پکوڑوں کے لیے. اب میں پکوڑے فرائی کر رہی ہوں، اور جیسے ہی پکوڑے اچھی طرح سے فرائی ہو جائیں گے تو پکوڑوں کو میں کڑی میں شامل کر دوں گی. آپ پکوڑے اچھی طرح سے پک گئے ہیں، گولڈن براؤن ہو گئے ہیں، اندر سے بھی اچھی طرح سے پک گئے ہیں. میں نے ان کو بہت ہلکی آنچ پہ بنایا ہے تاکہ آلو وغیرہ سارے اچھی طرح سے گل جائیں اس کے اندر. اور اب میں اس کو کڑی میں شامل کر دوں گی. اور یہ چیزیں ہیں جس سے میں کڑی میں تڑکا لگاؤں گی. یہ میں پیاز شامل کر رہی ہوں اس میں، اور پیازوں کو اچھی طرح سے میں گولڈن براؤن کروں گی. اور اس میں میں شامل کروں گی لال ثابت مرچ اور کالا زیرہ شامل کروں گی میں اس میں. اب میں تڑکا لگانے کے لیے سب کچھ کڑی میں شامل کر دوں گی. اور پھر اس کو میں اچھی طرح مکس کر لوں گی. Thank you.
कड़ी बन के तैयार हो गई है, और इसकी रेसिपी मैं डिटेल में इन्फो बॉक्स में डाल दूंगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और इंशाल्लाह मेरी नई नई वीडियोस आती रहेंगी। ओके जी, अपना बहुत ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें, और अल्लाह हाफिज़।